بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دیکھیے, اس متعلق میں پہلے بھی بہت تفصیل سے بات کر چکا ہوں کہ جو بینکس ہیں جہاں ہمارا اکاؤنٹ ہے اور وہ اکاؤنٹ ہمارا کرنٹ ہے اور اس پر ہم جو بھی کارڈ استعمال کرتے ہیں وہ ڈیبٹ کارڈ ہے, تو اس ڈیبٹ کارڈ پہ اگر بینک والے خود اپنی طرف سے کچھ ہمیں ڈسکاؤنٹ دیتی ہے یا خود اپنی طرف سے کوئی ہمیں رعایت دیتی ہے جس سے ہمیں فائدہ ہوتا ہے, تو ہمیں اس فائدے کو اٹھانے کا ہمارے لیے شرعاً گنجائش ہے, اس میں کوئی حرج نہیں.